कोऑर्डिनेशन कमेटी जो थी उसको डिसॉल्व किया गया। इस तरह बहुत से सवालात उठ रहे हैं कि ये किसको खुश करने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। कोई किसी को खुश नहीं करता, चाहे सलमान अकरम राजा साहब है, बैरिस्टर गोयल साहब है, या बाहर हमारे जुल्फ़िकार बुखारी साहब बैठे हुए हैं, या हम लोग हैं। यकीन करें इस पार्टी में सब ने नज़रिए की सख्ती गुजारी है। हर शख्स ने नज़रिए की वजह से जो है ना उसका एक कहते हैं ना फैमिली का लॉस हुआ है, मेंटल लॉस हुआ है, लोगों की सेहतें यहाँ पे गई हैं, लोग अपने घर वालों से दूर रहे हैं। कोई किसी के बारे में गलत अलग अलग बात नहीं कर सकते हैं। क्या जुल्फ़ी बुखारी या कासिम सूरी या शहबाज गिल जितने भी लोग हमारे मुल्क से बाहर गए हैं, क्या उन्होंने थोड़ी सख्ती गुजारी है? या फिर जो यहाँ पे सलमान अकरम राजा साहब या बैरिस्टर गोयल साहब जो पूरी उम्र एक आला पाई की सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, वो लोग अचानक से दहशतगर्द बन गए क्योंकि वो इमरान खान का साथ दे रहे हैं। मैं सियासी कारकुन हूँ। आज मैं सुबह यहाँ पे आने से पहले रोज़ा भी है, आप सबका भी है, मेरा भी है, गला मेरा खुश्क है क्योंकि पहले मैं सुबह 9 बजे दहशतगर्दी की अदालत में पेश हुई और मैंने वहाँ पे कहा है मीडिया को कि आप प्लीज़ देखें सारी अदालत दहशतगर्दी की खाली सिवाय PTI के लीडरान और कारकुनान के। तो मुझे भी सियासी कारकुन होने की सज़ा दी जा रही है। इसलिए यकीन करें पार्टी में कोई तकसीम नहीं है। ऊंच नीच ज़रूर हो जाती है, मुश्किल वक्त आर्गूमेंट्स भी होते हैं, लेकिन हम सब इमरान खान की लीडरशिप में खड़े हैं। जर्नलिस्ट की गिरफ्तारी के बारे से वन लास्ट क्वेश्चन, फरहान मलिक साहब को गिरफ्तार किया गया। मैं अभी आपका लास्ट जवाब आज़ाद डिजिटल से शायद पूरे नहीं सुना, लेकिन मुझे एक बात का पता है कि जब से ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन आई थी तब से लेकर अब तक आप मेरा जितना भी ऑन रिकॉर्ड यहाँ पे मेरा या मेरे पार्टी के जितने भी मुझ समेत सेकेंडरी लीडरशिप है, आप सबके हमारे रिकॉर्ड उठा के देख लें, क्योंकि हम आपसे शायद इस पर गलत बयानी कर लें, लेकिन जो आपका कैमरा है ना उसने हर चीज़ रिकॉर्ड की हुई थी। और उसमें हम आपको ये लिखते थे, हमेशा एक बात करते थे कि हम अपने मुल्क की तरफ देखते हैं। इमरान खान अपने मुल्क की तरफ देखता है। मेरे लीडर इमरान खान को आसानी मिलेगी या उनको रिलीफ मिलेगा अदालतों से, किसी और मुल्क की तरफ हम नहीं देखते। जब जो कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की, चूँकि आपने उसका जिक्र किया, उस वक्त चूँकि उन्होंने इलेक्शन जीता था, हमने हमेशा कहा था कि एक ऐसे खुद मुख्तार मुल्क के तौर पर उनके मुल्क में भी हालात ट्रंप के लिए बहुत मुश्किल थे, लेकिन ऑल ऑफ द ऑड्स जाके वो पब्लिक के वोट के ज़रिए प्रेसिडेंट बने। तो हम उनकी उस सालमियत की या उनके वोट की कदर करते हैं, लेकिन उसके मुकाबले में अपने मुल्क की हमने बात की थी कि द मोस्ट अनफॉर्चुनेट पार्ट वाज कि हमारे मुल्क के अंदर वोट की कदर नहीं की जाती। उनका तो ट्रंप अपने वोट के ज़रिए आ गया, लेकिन हमारे मुल्क में जो इस वक्त इक़्तिदार में बैठे हुए कोई भी वोट के ज़रिए नहीं आया हुआ। तो जो मेरे लीडर इमरान खान को देर से सही इंसाफ अपने मुल्क से इंशाल्लाह मिलेगा। अच्छा मैडम, ईद के बाद जो तहरीक आप लोग चलाने जा रहे हैं, इसको किस तरह से देखते हैं? सिर्फ इस मामले को उजागर रखने के लिए एक काविश होगी या वाक़यातन ये सिर्फ एक जदोजहद होगी या वाक़यातन? जदोजहद करना इंसान का फ़र्ज़ होता है, गलत को गलत कहना और मुश्किल वक्त में बहादुर बंदे का खड़ा रहना बड़ी बात होती है। हक़ के ऊपर खड़े रहने वाले बहुत कम होते हैं। तो हम अपने जदोजहद जारी रखेंगे, इसको कभी भी 2+2 में ना देखें। तारीख़ हमें याद रखेगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ऐसी पार्टी है जिसके साथ पाकिस्तान में पॉपुलैरिटी और वोट की वजह से सबसे ज़्यादा तारीख़ी जुल्म और जबर हुआ, क्योंकि ये लोग इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकते थे। लेकिन इसके बावजूद भी इमरान खान और उसकी पार्टी ने मुल्क से भागे, अपने मुल्क के अंदर जो है वो वफा निभाते रहे, अपने मुल्क का मुकदमा लड़ते रहे। ये कहीं पर तारीख़ में इसका हमें सिला ज़रूर ने उसमें फिर PTI शामिल नहीं होती, फिर इसको किस तरह से आप लोग देख रहे हैं? कौन से मामलात पे? देखें, जब ये हमारा इलेक्शन चोरी हुआ, इसके बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, चाहे कौमी असम्बली थी, चाहे सेनेट का था, चाहे प्राइम मिनिस्टर का था या पार्लियामेंट का, सदर का जो भी इंतखाब था, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा हिस्सा लिया। अगर आप ये जो इन कैमरा ब्रीफिंग के लास्ट नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग की बात करें, सिंपल से हमने बात की थी, हमने बात ये की थी कि 11:30 बजे आपकी यहाँ पे मीटिंग है, इन कैमरा सेशन है। आप हमें सुबह जेल मैनुअल के मुताबिक 8 बजे 9 बजे खान साहब से हमारे किसी नुमाइंदे को, जैसे सलमान अकरम राजा साहब को या किसी को वहाँ मिलने दें, ताकि वो खान साहब से अपना कॉन्सेंट और जो हमने यहाँ पे बात करनी है उसको जो है हम उनसे गो हेड ले लें। लेकिन अगर हुकूमत सीरियस होती तो पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर को क्यों ना हमें मिलने देती, क्यों हमें उनका कॉन्सेंट ना लेने देती? और हमने वही बात ही आगे करनी थी, क्योंकि हमारा वोट इमरान खान की अमानत है, कौम की अमानत है। लेकिन आई एम सॉरी टू से वो सीरियस नहीं थे
اگر سیریس ہوتے تو پاکستان تحریک انصاف کا عمران خان کا یہاں پہ ہونا یا ان کی بات اس لیے کرنا ضروری تھا کہ ہم عمران خان کی کوئی ذاتی بات تو نہیں کرتے. خان صاحب ووٹ کے ذریعے پاکستان کے سب سے بڑے پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر ہیں, اور 8 فروری کو ابھی بھی چاہیے انہوں نے ہمارے سیٹیں چھینی, سب سے زیادہ ہائیسٹ ووٹ پاکستان تحریک انصاف نے لیا ہے, تو ہم اس لیے خان صاحب کے کانسرٹ. جے آئی ٹی اپنی رپورٹ میں کہہ رہی ہے کہ پی ٹی آئی ریاست مخالف پروپیگنڈے میں شامل ہے. سے جے آئی ٹی کے سامنے جو پیش ہو رہی ہیں انہوں نے نوٹس بھی کیا ہے, اور کل علیمہ خان بھی پیش ہوئی تھی, تو وہ اپنی رپورٹ میں کہہ رہی ہیں جو پی ٹی آئی ہے وہ ریاست مخالف پروپیگنڈے کا حصہ ہے, تو آپ لوگ خلاف ایک اور نیا کریک ڈاؤن شروع ہونے جا رہا ہے. دیکھیں پھر آپ نے خود ہی اسیس کر لیا کہ یعنی کہ اس ملک میں پی ٹی ایم کی حکومت کو پاکستان تحریک انصاف کو فکس کرنے کے لیے ہر روز ایک نیا بہانہ چاہیے ہوتا ہے. یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف اگر عمران خان کا نعرہ لگائے گی, پاکستان کا جھنڈا اٹھائے گی, اپنی تحریک کے لیے پرامن طریقے سے بات کرے گی, تو پھر اگر اپنی نظریے کے ساتھ کھڑی رہے گی تو ہمیں آپ دہشت گرد بنا کے پیش کریں گے. جے آئی ٹی نے تو ابھی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, ریاست مخالف بیانیہ جو بھی پاکستان کے خلاف کرے گا ہم اس کے خلاف ہوں گے. لیکن آئی ایم سوری ٹو سے پاکستان تحریک انصاف, عمران خان اور ہم سب پاکستان کے لیے کھڑے ہیں. یہ کسی کی خواہش ضرور ہو سکتی ہے کہ آپ اس طرح کے اونچے ہتھ کنڈے کر کے آپ ہمیں اینٹی اسٹیٹ قرار دے کے یا آپ ہمیں دہشت گرد قرار دے کے اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے. یہ آپ کا خواب خیال ہے. ہمارا جینا مرنا پاکستان میں ہے, جو مرضی کہتے رہے, ہم پاکستان میں اپنا مقدمہ لڑیں گے پرامن طریقے سے. اتنا ظلم اور جبر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیا گیا ہے, لیکن ہم یہاں سے نہیں گئے. ہم نے پاکستان کا ساتھ دیا, ہم پاکستان کے لیے اپنا مقدمہ پیش کرتے رہیں گے. جھوٹے الزامات تاریخ میں بہہ جاتے ہوتے ہیں, جھوٹے الزامات, جھوٹے پروپیگنڈا سب کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ کون حق کے اوپر ہے, کون سچ کے اوپر ہے. کچھ مشکل وقت ضرور ہوتا ہے, لیکن آخر میں جیت سچ کی ہوگی, اور انشاءاللہ عمران خان بھی ہمارے تاثر دیا جاتا ہے کہ جیل میں جو شخص جاتا ہے, جو لیڈر جاتا ہے, وہ واپس آ کے وزیر اعظم بنتا ہے یا وزیر اعظم بننے کے بعد جیل میں جاتا ہے. عمران خان صاحب بھی جیل میں ہیں, تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ واپس آ کے ان کے لیے راہ ہموار ہو جائے گی؟ میں آپ کی بات بتاؤں, آپ کی بات میں نا کیا اس کی کہیں گے کہ بڑا ایک سوچ اور وزن ہے. آپ کی پہلی بات یہ کہ یا تو وزیر اعظم یہاں پہ کرسی پہ بیٹھنے کے بعد جیل جاتا ہے, تو کیا یہ پاکستان میں تاریخ مقرر ہو گئی ہے کہ جو شخص بھی وزیر اعظم بنے گا آپ اس کو زبردستی جیل بھیجیں گے؟ پہلا, اور یہ بڑی دکھ کی بات ہے کہ یا تو تخت یا پھر جو ہے وہ جیل کی سلاخ. تو یہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ آپ کیوں سیاسی لیڈران کو اس کو سزا دیتے ہیں. دوسرا, جو جیل کے بعد واپس آ کے وزیر اعظم بنتا ہے, دیکھیں خان صاحب کے بارے میں بڑی اسپیکولیشن تھی کہ خان صاحب جیل نہیں گزار سکیں گے, نواز شریف یا شہباز شریف کی طرح گھرداری کی طرح بہانہ بنائیں گے. لیکن میرا لیڈر حق کے اوپر ہے, حق کے اوپر کھڑا ہو گیا, آپ نے یہ کوئی فیسیلیٹیشن نہیں مانگی. جیل اتنی سخت جیل خان صاحب نے کاٹی اور کاٹ پہ رہے, ان کی بیگم صاحبہ بھی اور ہمارے اور کارکنان اور لیڈران بھی. وقت ثابت کرے گا, اور دنیا ابھی بھی اس بات کی معترف ہے کہ پاکستان میں عمران خان جیسا لیڈر اس وقت موجودہ حالات میں ان کے پائے کے نہیں ہے. میری اپنی خواہش, میری اپنی دعا ضرور ہے, عید کا موقع آنے والا ہے, میں عمرہ کر کے آیا, میں نے اللہ تعالیٰ سے بہت دعا مانگی ہے کہ یا اللہ ہو سکتا ہے ہم سے کوئی غلطی ہوئی اس کی ہمیں معافی دے دیں, لیکن یہ کہ ہمارا مقصد پاکستان ہے, اور ہمارے مقصد پاکستان میں اللہ تعالیٰ جو مدینہ کی گلیوں میں ننگے پیر گزرتا اس کے لیے اتنی مشکل نہ ہو, اس کو واپس لے کر آئیں, وہ عوام کی طاقت سے دوبارہ وزیر اعظم بنے. تو میری دعا تو ضرور ہے. دوسری طرف آج مریم بھی مدینہ میں ہے, وہ بھی دعائیں کر رہی ہیں, وہ تو آپ کے حق میں نہیں ہوں گی دعائیں. کوئی بات, میری بات سنیں, ہم مذہبی معاملے پہ میرا خیال میں کہ میں بات میں نہیں کر سکتی. میں خود ابھی اپنا عمرہ کر کے آئی ہوں. یہ رب کا اور اللہ کا اور انسان کا معاملہ ہے. رب اور اللہ کے معاملے میں کیسے کامنٹ پاس کر سکتی ہوں؟ میرے عمرہ کے بارے میں بھی کوئی بات کرے گا تو مجھے تکلیف ہوگی. یہ میرا اور اللہ کا معاملہ ہے. اس لیے دیکھیں, میں ابھی جب عمرے پہ گئی تو غریب سے غریب تر, امیر سے امیر تر, ماڈرن سے ماڈرن, پینڈو سے پینڈو, اور ہر ملک کے لوگ, بیمار, طاقتور, نوجوان, کمزور, سب لوگ وہاں پہ آئے ہوئے تھے. اس کا مطلب ہے کہ آخر میں ماتھا چورا کرتا ہے انسان وہیں پر ہے نا, اللہ کے آگے جھکتا ہے. تو حج اللہ سے انسان معافی مانگتا ہے, تو وہ اللہ کا معاملہ ہے اور انسان کا معاملہ. میں اور آپ اس میں کچھ نہیں کہہ سکتے. میں کہا جاتا تھا کہ عمران خان جیل نہیں کاٹ سکیں گے, اب 1 سال سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے. 2 سال 1 سال سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے, تو کیا سوچ کیا ہے کہ غلام راجہ سے میرے کپڑے کو میں یہی کہہ سکتی ہوں کہ بہت ہی جدار ہے,
بہت ہی بہادر ہے. میں اپنے والد صاحب کے لیے بھی ایسا نہیں سوچ سکتی کہ میرے والد صاحب اس ایج میں اس طرح کی تکلیف گزارے. تو جب آپ اپنے گھر کی سربراہ کے لیے اتنے مشکل وقت نہیں سوچ سکتے, اپنے گھر کے بڑے کے لیے نہیں سوچ سکتے, تو آپ اپنے لیڈر کے لیے کیسے سوچیں گے؟ اور میں نے بہت اللہ تعالیٰ سے مبارک کی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ میرے لیڈر پہ گناہ ہے, اللہ تعالیٰ میرے لیڈر کو واپس لے کر آئے. بہت بہادر ہے, بہت جیدار ہے, لیکن ہم نے دوبارہ ان کو وزیر اعظم بنانا ہے, ووٹ کی طاقت سے بنانا ہے. تو خان صاحب کے جیسا تو اس وقت لیڈر ہی نہیں ہے پاکستان. کچھ پی ٹی آئی کے اندر سوچ ایسی